يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله لقب کس کا ہے تیرا تیرا یا رسول اللہ مصطفیٰ نہ تھا کبھی کام کی عادت نہ پڑی اب عمل پوچھتے ہیں ہائے نکما تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکی آنکھیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مل کے اللہ کا ذکر کرنا ہے. یہ اللہ کا ذکر بھی ہے اور حضور کی نعت بھی ہے. بڑا مشہور ہوا الحمدللہ کلام میں نے جب سے پڑھا ہے سرکار کے کرم سے. دنیا بھر میں ہر جگہ گیا ہوں, بچوں سے بھی سنا ہے, بڑوں سے بھی سنا ہے. آج ہم مل کے پڑھتے ہیں انشاءاللہ. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا, نبی دینوں نے کلمہ پڑھا, لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ, لا الہ الا اللہ بولو حسبی ربی جل پتا کیا کرتی تھی کون عمر. اعلی حضرت فرماتے ہیں ناریوں کا دور تھا, دل جل رہا تھا نور کا. اے عمر اے عمر اے عمر تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا کلیجا نور کا. اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو پتا کیا کرتی تھی تیرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی. اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو پتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی. بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا بول اٹھا, لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ. بول لا الہ الا اللہ کہو سبحان اللہ سبحان اللہ ما ہوا علی الغیب بقنی سبحان اللہ. قرآن کی آیت اور وہ واقعہ سمت نبی ابو جہل گیا. Who was Abu Jahl? The father of illiterate. Say lousy. What he had inside his fist? Pebbles. What he asked Prophet ﷺ? Tell me if you are Nabi what I have. Prophet never replied, you have pebbles. کیونکہ سرکار بھی جانتے کہ پتھر مجھے جانتے ہیں. سرکار نے نہیں کہا تیری مٹھی میں پتھر ہیں.
सरकार ने कहा तू मुझसे पूछता है मैं बताऊं या तुझे वो बताए जो तेरी मुट्ठी में है कि मैं कौन हूं। चार कहते हैं सिम से नबी पूछल गया आका से उसने ये कहा गर्गो नबी पतलाओ जरा मेरी मुट्ठी में है क्या। सिम से नबी पूछल गया आका से उसने ये कहा गर्गो नबी पतलाओ जरा मेरी मुट्ठी में है क्या। तो आका का फरमान हुआ और फजल रहमान हुआ पर निसार जाऊं के खुद नबी ने तुझे खरीदा नसीब हो तो नसीब ऐसा गुलाम हो तो बिलाल जैसा आका की बारगाह में रंग नहीं देखा नस्ल नहीं देखी गई ट्राइब नहीं देखा गया कल्चर नहीं देखा गया ट्रेडिशन नहीं रेस नहीं देखी गई देखा गया तो इश्क देखा गया। शायर ने कहा वो जो बिलाल हबशी है सरवर्दी का प्यारा है दुनिया के हर आशिक की आंखों का वो तारा है। वो जो बिलाल हबशी है सरवर्दी का प्यारा है दुनिया के हर आशिक की आंखों का कितने उन पे सीने पे रखा पत्थर फिर भी लब पे जारी था ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी गैरल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह। दुनिया के इंसान सभी सरकार की बेसिस से पहले ऑल द अंबियास आर एग्जेम्प्टेड आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट देम दीज आर एग्जेम्प्टेड पीपल द अंबियास एंड मुरसलीन अल्लाहु अकबर। दुनिया के इंसान सभी शिर्क व बिदअत करते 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 नहीं है करते आज फतवा लगाने वालों बदबख्तों हम नहीं करते। हुजूर ने फरमाया मेरे बाद मेरी उम्मत में मुझे शिर्क में मुब्तला होने का डर नहीं। दुनिया के इंसान सभी शिर्कों बिदअत करते थे रब के थे बंदे फिर भी बुत की इबादत करते थे। दुनिया के इंसान सभी शिर्कों जब आए कहने लगे मखलूक खुदाला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी बोलो माफी कल्बी गैरल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरल्लाह Brother, you have given me the request of one of my favorite kalams of Imam in his Sunnah al-Shah Imam Ahmadullah Khan Fazil Bareilvi. And this kalam, I would like to mention this hadith mubarak, Inna ma naqasimun Allahu yuti. Allah is the giver and I am the distributor. Mera Rab mujhe ata karta hai, main Muhammad tumme
پتا چلا جو مل رہا ہے مل تو مصطفیٰ کے در سے ہی رہا ہے. وہ الگ بات ہے ہم کھاتے ہیں تو گاتے ہیں, وہ کھاتے ہیں تو گراتے ہیں. میرے امام کہتے ہیں, پہلے کہو امام کا کلام ذرا اونچا کہو سبحان اللہ, قسم خدا کی اعلیٰ حضرت کا کلام سنتے ہیں پڑھتے ہیں, ہر بار پڑھنا ایسا لگتا ہے جیسے نئی بات پڑھ رہے ہیں. اتنا خوبصورت کلام قرآن اور حدیث میرے امام فرماتے ہیں. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی, دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. بولو دیکھنی ہے حشر میں عزت تیرا پانی, دانا ہے تیرا دانا, تو لاوار پہ عیش جس کو جو ملا ان سے ملا, بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. بولو بٹتی ہے کونین میں رسول اللہ کی. کہو سبحان اللہ. مولا علی نے ماری تیری نیند پر نماز. آج کہنے والے کہتے ہیں حضور ہمارے جیسے, سنو مولا علی کا عقیدہ. مولا علی نے ماری تیری نیند پر نماز, اور وہ بھی عصر صد سے جو اعلیٰ خطے کی ہے. میرے امام اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں, سورج اٹھتے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چار, اندھے نچدی نئی نئی گندے نچدی, دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی, اندھے نچدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی. کہو سبحان اللہ. دیکھو میں عقیدے کا شعر پیش کر رہا ہوں, اس میں مجھے پوری کنسنٹریشن چاہیے, فل اٹینشن. ویری بیوٹیفل کلام ہے, بیوٹیفل سٹینزا. کہو سبحان اللہ. سبحان اللہ. میرے پاس گاڑی ہے فار ایگزامپل, اینڈ مائی سن نوز دس بلانگس ٹو مائی ڈیڈ. وین ایور وٹ ایور ٹائم ہی وانٹس ہی کین سٹ ان دی کار وداؤٹ آسکنگ می, بیکاز جو والد کی جائیداد ہے اس کی آٹومیٹک سی بات ہے. اینڈ دی کڈز دے وانٹ دی کی اینڈ دے وانٹ ٹو سٹ ان دی کار وداؤٹ اینی تشبیہ اور تمثیل اور مثال کی بات کر رہا ہوں. جب باپ بیٹے کا ایسا رشتہ ہے کہ گاڑی میری ہے تو بچہ کہے گا میری بھی ہے, تو ہم کہیں گے بالکل تمہاری, کیونکہ واٹ ایور بلانگس ٹو می بلانگس ٹو یو مائی سن. وداؤٹ تشبیہ اور تمثیل و مثال جنت کس کی ہے؟ رسول اللہ. کہو نا جنت. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جب جنت کے مختار سرکار ہیں تو ہماری نسبت مصطفیٰ سے کیسی ہے؟ کیا بات ہے. فرماتے ہیں تجھ سے رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی. بولو ہم رسول اللہ کے, بولو ہم رسول اللہ کے جنت رسول. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, تم بھی کر کے ان کا چرچا, اپنے دل چمکا مجھے. پتا ہے رات کا 11 بج رہا ہے لیکن بہت زیادہ ٹائم نہیں ہوتا, سرکار کا ذکر پوری رات ہوتا ہے تو تھکا نہیں جاتا. اونچے میں اونچا کا جھنڈا ہر گھر میں لہرا, پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, دیوانوں بولو یا رسول. میرے امام فرماتے ہیں صبح تیبہ میں
نانا جان کا تذکرہ میرے امام فرماتے ہیں کہو نا سبحان اللہ شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا نور کا آقا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورا تو گے سایہ نور کا ہر عضو ٹکڑا نور کا سائے کا سایہ نہ ہو نہیں بولا وہ ضرور بولے گا یہ ہمارا عقیدہ ہے تیری نسل پاک میں گئے بچا بچا نور کا تو ہے نور تیرا سب گھرانا نور کا سرکار کی آمد بابا دلدار کی آمد بابا حضور کی آمد بابا پر نور کی آمد بابا یاسی کی آمد بابا اور اگر ہوتی بھی تو کتنی پر سرکار کے ذکر میں ہر جگہ لاج رکھی جائے یہ سرکار کے ذکر کا صدقہ ہے اسی حلیے میں جاتے ہیں I am a medical doctor by profession لیکن جب نعت کی باری آتی ہے تو قسم خدا کی بس سرکار کا نام لے کر نکلتے ہیں اور سرکار اتنا کرم کرتے ہیں میرے امام کہتے ہیں حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے کا سناتے جائیں گے نعت خوانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے سارے بولو خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان جائیں گے دار رسالت یا رسول اللہ یا حبیب اللہ نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا رسول ایک نیا کلام ہمارے ابو کے بھائی دے ہیں ابو نے کہاں سے سن لیا میں نے پڑھا تھا آج کچھ مہینے پہلے ابھی وہ آفیشلی میں نے پڑھا بھی نہیں محفل اس کی ردیف جو ہے وہ تو اردو میں ہے لیکن اس کا قافیہ جو ہے وہ انگلش میں فرمائش کی میں پیش کرتا ہوں کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ شاعر فرماتے ہیں جس کا میرے حضور سے کانٹیکٹ ہو گیا اگر سمجھ آئے تو بولنا ورنہ خاموش رہیے گا جس کا میرے حضور سے کانٹیکٹ ہو گیا کہو سبحان اللہ جس کا میرے حضور سے کانٹیکٹ ہو گیا کانٹیکٹ ہو گیا دنیا و آخرت میں وہ پرفیکٹ ہو گیا
duniya ho aakhirat mein wo perfect ho gaya duniya ho aakhirat mein wo perfect ho gaya usko maza na aayega padh kar koi kitab padh kar koi kitab usko maza na aayega padh kar koi kitab padh kar koi kitab Quran jiska favorite subject ho gaya Quran jiska favorite subject ho gaya kaho subhanallah subhanallah izzat badi zamane mein habshi bilal ki izzat badi zamane mein habshi bilal ki जब वो तेरे गुलामों में सेलेक्ट हो गया जब वो तेरे गुलामों में सेलेक्ट हो गया जब वो तेरे गुलामों में सेलेक्ट हो गया हुजूर ने फरमाया जिसने दीदार मेरा ख्वाब में किया उसने गोया मुझे ही देखा क्योंकि मेरी शक्ल में शैतान नहीं आ सकता शायर फरमाते हैं हाँ जिसने किया دیدار مصطفیٰ جس نے کیا ہے خواب میں دیدار مصطفیٰ دیدار مصطفیٰ دیدار اس کو آپ کا ایکزیکٹ ہو گیا دیدار اس کو آپ کا ایکزیکٹ ہو گیا نالو پیارا حلیمہ کر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے میں کیڑی سے جے تیرے لئے سجاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا رسول اللہ سر بولو سرکار کی آمد ہابا دلدار کی آمد قسم خدا دی میں کچھ بھی نہیں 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 جے تیرے نال میری کوئی نسبت نہیں میں سب کچھ ہاں جے میں تیرا صدا وا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ سبحان اللہ حضور شیر دیکھیں جگاؤ بھاگ میرے بھی ابو ایوب دیوان کون ابو ایوب جب حضور مدینہ تشریف لائے بنو نجار کی قبیلے کی بچیوں نے پڑھنا شروع کر دیا قال البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ گذا حضور اٹھنی آئی تمام کی خواہش کے میرے گھر حضور آرام فرمائے حضور نے کہا نہیں جہاں میری اٹھنی جائے گی میرا قیام وہاں ہوگا
حضور کی اٹھنی رکی ابو ایوب انصاری کے مقام پر کیسی اٹھنی تھی کتنا پیارا مقام پایا شاعر نے کہا سب نے مل کے کہنا ہے سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغ یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں رسول اللہ سرکار کی آمد ہابا دلدار کی آمد اللہ نے آپ کو ہاتھ دیا سرکار کی ولادت کی خوشی میں اٹھائیے میں آپ سے ویسے نہیں کہوں گا صرف اس لیے اٹھائیے کہ سرکار کی ولادت کی خوشی دونوں ہاتھ بلند کر کے سرکار کی آمد ہابا دلدار کی آمد ہابا حضور کی آمد ہابا پر نور کی آمد ہابا تیرا میلاد میں کیوں نہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ انشاءاللہ جو اللہ حرام I won't be able to finish all the 11 inshallah. So durud pak padh lijiye sallallahu alaika ya rasulullah wa sallam alaika ya مجددی مدلزل اور آئی کا کلام which became very famous I read like 10 years ago let's read together در نبی پر عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوا میسا در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف میں کہتا ہوں جو یہ مانتا ہے کہ نماز بھی 50 پڑھے ہمارا تو ایمان ہے حضور اینڈ فزیکلی سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى اینڈ واٹ ہیپنڈ ان مسجد الاقصى حضور لیڈ دی جماعت اف 124000 اپروکسیمیٹلی انبیاء کرام کہو سبحان اللہ ایک ہوتا ہے زبان حال ایک ہوتا ہے زبان قال زبان قال کیا ہے آئی ایم ٹاکنگ ٹو یو دس از مائی زبان سے لاؤڈلی And what is zaban e hal? The way you sit, your expressions, your feeling, your emotions. I can pick up from your get-up کہ آپ کس موڈ میں بیٹھے ہیں اللہ خالص صاحب فرماتے ہیں جب حضور نے امامت فرمائی ہوگی تو انبیاء کرام نے کیا کہا ہوگا نماز اقصا میں جب نماز ہو تو
کو پایا جو ڈال دے اللہ آپ سب کو مدینہ دکھائے. قسم خدا کی جب مدینے کی بات آتی ہے ساری چیزیں دور ہو جاتی ہے. ظہوری صاحب فرماتے ہیں دنیا دے سفر بندہ تھک بھی تے جاتا ہے پر سفر مدینے دا ہر بار بڑا سونا پر سفر مدینے دا ہر بار عمر عثمان حیدر تو میں واری جا جب حسن کا ان کا جلوہ انوار کا غم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا ایک سمت علی ایک سمت عمر سے تیغِ در عثمان ادھے ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا صدیق عمر عثمان حیدر تم واری جا میرے سونے سونے آقا دا ہر یار سونا میرے سونے سونے آقا دا ہر یار بڑا سونا. آخر میں یہ دو کلام مل کے پڑھتے ہیں, ایک آمنہ کلال اور ایک اترانہ جو الحمدللہ ہر سنی کے دل کی آواز ہے, ہر عاشق کے دل کی آواز ہے. پڑھیں گے میرے ساتھ مل کر. مفتی احمد یار خان نئیمی کا یہ شعر کافی ہے آپ کے اس عقیدے کو بیان کرنے کے لیے کہ نثار تیری چہل پہل پر ہزار عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں. الحمدللہ پیٹر برو والوں کی ابھی بھی آوازیں نکل رہی ہیں, کہو گج بج کے سبحان اللہ. آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال لال آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال. کہو سبحان اللہ. شروع سے گئے بس اس امت کا نارا جب تک آپ سب نہیں کہیں گے شروع سے گئے بس اس امت کا نارا واہ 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 شروع سے
صحابہ نے لگایا تھا. نثار مارفانی اپنے آپ سے کچھ نہیں کہہ رہا, یہ حدیثوں میں آیا, صحیح مسلم میں لکھا ہے صحابہ نے لگایا تھا مدینے کے گلی کوچوں میں نعرہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. کہو سبحان اللہ. جنگ نے کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے. اس دور میں بھی تھا مسلمہ بن قصاب جیسا شخص جو نبی کے سامنے اپنے آپ کو عاشق ظاہر کرتا ہے, اندر سے سب سے بڑا منافق تھا. یو نو ہاؤ دے ڈسکریمنیٹ کر رہے تھے, دے وار آلسو سینگ نعرہ تکبیر, لیکن وہ دل پہ لگتا تھا جب نعرہ رسالت لگایا جاتا تھا. شاعر نے کہا یا ماما جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے, فرق تھا مومن اور کافر میں نعرہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا اللہ. علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے, کہو نا سبحان اللہ, علی فرماتے گئے جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. اور میں محفل کا کنکلوژن پیش کر رہا ہوں, یہ آخری شعر. قسم رب کی میرے آقا سماعت کر رہے ہوں گے. محفل میں آئے ہو نا, کس مقصد سے آئے ہو؟ کہ سرکار کی آزاد کیا, بلکہ ہمارا ایمان ہے کہ سرکار آئیں گے انشاءاللہ, تو گچ بچ کے چلو. قسم رب کی میرے آقا سماعت کر رہے ہوں گے, قسم رب کی میرے آقا سماعت کر رہے ہوں گے, ذرا مل کر لگاؤ تم بھی نعرہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. میرے امام کی شان میں ایک شعر بجے گا حشر تک ڈر کا امام محمد رضا کا, بجے گا حشر تک ڈر کا بولو امام محمد رضا کافی ہے. اور وہ کیا ہے؟ آج عاشق دنیا بن لے کبھی بھی جھکتا نہیں ہے, سر اٹھاتے ہی چلتا ہے. اور وجہ کیا ہے؟ امام اہل سنت نے عقیدہ دیا ہے. شاعر کہتے ہیں جو قدسی حشر میں پوچھیں گے مجھ سے کس کا پیرو تھا. Who you were following when you were in this world, the day of judgment, we will be asked. اور رپلائی کے لیے آنسر اتنا ایزی ہے. شاعر نے کہا جو قدسی حشر میں پوچھیں گے مجھ سے کس کا پیرو تھا, کہوں گا
رضا خان کا ہوگا کر کے سے اونچا میرے امام احمد رضا خان